ڈیئر ویورز، آپ نے اکثر لوگوں کے منہ سے سنا ہوگا کہ پیسہ ہاتھ کا میل ہے، پیسہ انسان کو اللہ سے دور لے جاتا ہے، پیسہ تقویٰ کے خلاف ہے، پیسہ ہاتھ کا میل ہے، اس طرح کی بے شمار باتیں آپ سنتے ہیں. مگر میں آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ پہنچانا چاہتا ہوں. ان سے منسوب ہے، قریب تھا کہ فقر کفر تک پہنچ جاتا. یاد رکھیے، پیسہ کمانا برا نہیں ہے، غلط طریقے سے کمانا برا ہے. پیسہ خرچ کرنا برا نہیں ہے، غلط جگہ پر خرچ کرنا برا ہے. مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہا کہ غالباً شاید یہ بل گیٹس کا کہ پتہ نہیں کس کا کال ہے، مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے. بہرحال اس سے کسی نے کہا کہ منی کانٹ بائی ایوری تھنگ، منی کانٹ بائی ہیپینیس. تو اس نے کہا کہ اٹس رائٹ، بٹ اٹس فار بیٹر ٹو کرائی ان اے بی ایم ڈبلیو دین آن اے بائیسیکل. تو اگر رونا ہی ہے تو اچھی سی گاڑی میں بیٹھ کے رونا ہے، سائیکل پہ بیٹھ کے رونے کا کیا فائدہ. تو ڈیئر ویورز، اپنی سوچوں کو بدلیے، میدان میں اتریے. اللہ تعالیٰ کی نعمتیں، اللہ تعالیٰ کے وسائل، بے شمار چیزیں دنیا میں اسی لیے موجود ہیں کہ آپ انہیں تسخیر کریں. میرے لیے، آپ کے لیے، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں کلیئر کٹ کہا ہمیں کیا دیا گیا، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. زمین اور آسمان کی تمام تر قوتوں کو ہمارے لیے تسخیر کر دیا گیا، مسخر کر دیا گیا. مگر پرابلم کیا آ رہی ہے؟ ساتھ ایک شرط لگا دی جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. شرط یہ ہے، لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. تو اگر آپ کوشش ہی نہیں کریں گے کہ روپیہ پیسہ اللہ سے دور لے جاتا ہے، آسائشات اللہ سے دور لے جاتی ہیں، ارے بھائی آپ پیسہ کمائیں گے تو لوگوں کی مدد کریں گے، پیسہ کمائیں گے تو اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، پیسہ کمائیں گے تو ناداروں کی ہیلپ کریں گے، پیسہ کمائیں گے تو بڑے بڑے ٹرسٹ، وقف، مساجد بنائیں گے. تو میں آپ کو یہ سجیسٹ کرنا چاہتا ہوں، یہ تجویز دینا چاہتا ہوں کہ اچھے طریقے سے، جائز طریقے سے محنت کریں، بہت سارا کمائیے، تاکہ اپنے لیے، سوسائٹی کے لیے، ملت کے لیے، عالم اسلام کے لیے، سب کے لیے بھلائی کا موجب بن سکے. تھینک یو ویری مچ.